बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट लईक अहमद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम जीवे पाकिस्तान। जीवे पाकिस्तान प्रोग्राम में आज हमारे जो मेहमान हैं, जो हमारे दोस्त राना फ़याज़ साहब, जो कि ढोडा यूनियन कौंसिल के साबका चेयरमैन रहे हैं, तो इनसे बात करते हैं। जीवे पाकिस्तान प्रोग्राम में राना साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। और सर, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से अल्लाह हैं? करम है, शुक्र अल्लाह का, दुआएं आपकी अल्लाह के साथ। अच्छा राना साहब, आपके पास हम यहाँ पे हाज़िर हुए इस सिलसिले में कि आपने यूनियन कौंसिल ढोडा में अपने दौरे इक़्तिदार में क्या क्या डेवलपमेंट्स की हैं, उसके हवाले से ज़रा कुछ हमें गाइड करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह यूनियन कौंसिल डोडा में जो हमने काम करवाए हैं, ये तारीखी अल्लाह के फजल करम से इस यूनियन कौंसिल को हमने बनाया है। आज से पहले कभी मेरी यूसी में इन गाँवों में इतना कभी काम नहीं हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह आज बिला तफरीक पूरी यूनियन कौंसिल में सब का किसी का भी ये नहीं कहा कि इसका नहीं करना है, उसका नहीं करना। सब दोस्तों का, सब अहलान इलाके का, पूरी यूसी की आवाम का इंशाल्लाह बिला तफरीक सब का काम किया है। और डिस्ट्रिक्ट सियालकोट में नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी यूसी जो है पंजाब में अल्लाह के फजल करम से तरक्याती कामों के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह टॉप पे है। जिन गाँवों को रास्ते नहीं थे 70 साल से, अब यहाँ हमारे गांव से संगे बूटर कभी उनकी खुशी गमी हो जाती थी, वो लोग अपना गांव में जाना उनके लिए मुश्किल था, उनको हमने यहाँ से रास्ता दिया। अपने गांव से बरोगी को रास्ता दिया, चूड़ मुंडा जितने भी, अब डोडा पूरे डोडे में इतना बड़ा कस्बा है, एक गली भी हमने कच्ची नहीं छोड़ी। अल्हम्दुलिल्लाह उसकी जो नालियाँ और जो उसका मेन रास्ते, जो उसकी सड़कें, जो उसकी गलियाँ पीसी सारी अल्हम्दुलिल्लाह कर दी हैं। डोडा से हमने जो रास्ता मेन था थत्था बाबा थत्था सरकारी का, वो हमने को पौने 2 किलोमीटर, जो पौने 2 किलोमीटर सोलेंग और दोनों तीनों गाँव का गलियाँ नालियाँ मुकम्मल जाके आप विज़िट कर सकते हैं। बिला तफरीक सब का किया, ये नहीं कहा कि फ़लाँ मेरा सियासी मुखालिफ है या फ़लाँ ने मेरा, सब का किया अल्हम्दुलिल्लाह। और ये हमारा ऐलान था कि किसी का भी काम नहीं छोड़ना, सब का करना है और सब का किया है। इस तरह बहुत देर का मुतालबा था ऐदलपुर से डोडा का पौने 2 किलोमीटर, वो रास्ता हमने वो मुकम्मल किया। जो बच्चियाँ स्कूल में सुबह आती थी, जो बच्चे स्कूल में आते थे, उनका रास्ता नहीं था, वो अल्लाह के फजल करम से मुकम्मल हुआ। 29 गाँव थे मेरी यूसी में, 29 गाँव में से एक गाँव भी खाली नहीं छोड़ा। और अल्हम्दुलिल्लाह बिला तफरीक सब का काम किया और मुकम्मल सारे गाँव का मुकम्मल जो गलियाँ नालियाँ जो उनके बुनियादी ज़रूरत थी, वो अल्लाह के फजल करम से हमने मुकम्मल की है। ये मैं नहीं कहता, अपने मुंह से बंदे को खुद तारीफ़ नहीं करनी चाहिए। मेरे यूनियन कौंसिल के जो लोग हैं, जो मेरे यूनियन कौंसिल के बुज़ुर्ग हैं, दोस्त हैं, साथी हैं, वो हर बंदा कहता है कि इतना कभी काम पाकिस्तान की तारीख में इतना कभी काम यूसी में नहीं हुआ। सबकी यूसी यहीं पे हैं, सबके मामला यहीं पे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, हमने यहाँ काम करके खुदा के फजल करम से। राना साहब, जीवे पाकिस्तान प्रोग्राम की जो टीम आपके पास आई है, वो इसी हवाले से आई है कि आपने यहाँ पे पूरे तहसील पसरूर के अंदर चंद एक यूसीज़ हैं जिनमें जो है ना वो काम हुए, तरक्याती काम हुए। और ख़ुसूसन मैं ये कहना चाहूँगा कि चेयरमैन जो हजरात थे, उन्होंने काम जो है ना वो अपनी ज़ाती दिलचस्पी ज़ाहिर करके वो करवाए। उनमें सर फहरिस्त आपका नाम है। मुझे ये बताएं कि इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है सियासत की, उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? मौजूदा सूरत हाल, गवर्नमेंट तो आई हुई है पीटीआई की, बस थोड़ा सा महंगाई में लोग बहुत परेशान हैं। तो इंशाल्लाह उम्मीद है अल्लाह के फजल करम से ये महंगाई पे कंट्रोल करेंगे और करना भी चाहिए। अवाम ने मैंडेट दिया है इनको, गवर्नमेंट दी है, वोट दिया है लोगों ने, तो इस पर इनको पूरी अपना फोकस करना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा आवाम को, पब्लिक को रिलीफ मिलेगा तो बेहतर रिजल्ट आएगा, उनको करना चाहिए। इंशाल्लाह उम्मीद है अल्लाह के फजल करम से करें। ये जो पिछले दिनों 1-2 रोज़ पहले ही गुजरांवाला में जलसा हुआ है पीडीए की तरफ से, ये मुख्तलिफ जो सियासी पार्टीज़ हैं उन्होंने मुतफ़िका तौर पे एक जो है वो एहतजाज कह लें आप कि एहतजाजी जलसा जो है ना वो किया है उसमें। उसके हवाले से आप क्या समझते हैं कि हुकूमत जो है अब कुछ लोगों को रिलीफ जो है वो देगी?
ریلیف دینے کی اب یہ کوشش کریں گے, ریلیف دیں گے تو پھر آگے معاملہ چلیں گے نا. اگر ریلیف نہ دیں گے تو پھر تو کوئی بھی ہے, میں ہوں یا میں جب کوئی کام نہیں کروں گا, اپنے یو سی کے لوگوں نے مجھے چیئرمین منتخب کیا تھا, تو دوبارہ میں الیکشن میں جاؤں گا تو پھر لوگ مجھ سے سوال کریں گے یہ آپ نے کیا کیا ہے. ان کو بھی 2-2.5 سال ہو گئے ہیں, ان کو ریلیف پبلک کو دینا چاہیے, مہنگائی پہ کنٹرول کرنا چاہیے. جو یہ مافیا جو ذخیرہ اندوز ہیں ان کے اوپر کریک ڈاؤن کرنا چاہیے, دیکھنا چاہیے کون ہمارے خلاف سازش کر رہا ہے, کون اس کے پیچھے ہے, ان کے سب پہ ہاتھ ڈالنا چاہیے. اب تو ان کے پاس گورنمنٹ ہے اور کرنا بھی چاہیے. تو یہ جو سارا جو یہ اس پہ مہنگائی پہ کنٹرول کریں گے, عوام کو ریلیف دیں گے, تو عوام انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ان کا ساتھ دے گی. اور آئندہ آنے والے الیکشن میں بھی خدا کے فضل و کرم سے پھر جو بھی ہے کوئی بھی اچھا کام کرے تو پھر لوگ اس کے کام کی اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس کے ساتھ چلتے ہیں. تو امید ہے جو انہوں نے کوئی 1-2 دن سے بڑا کنٹرول کیا ہوا ہے, سارے سرکاری افسران کو فیلڈ میں نکالا ہوا ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ جائیں فوری طور پہ اور دیکھیں, اور وہ دیکھ رہے ہیں. کوئی بازار لگا رہے ہیں, جو بنیادی جو سہولت ہے, سستا بازار, سہولت بازار لگا رہے ہیں ہر تحصیل میں. اس کی اے سی صاحب جو ایڈمنسٹریٹر صاحب ہیں وہ ان کی نگرانی میں وہ وزٹ بھی کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم ہمیں تو یقین ہے کہ کر بھی رہے ہیں اور کرنا بھی چاہیے. اگر کریں گے تو پھر ہی دوبارہ سروس دیں گے تو پھر ہی دوبارہ آئیں گے نا. تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں تو یقین ہے کہ یہ اگر ان کو سب پہ ہاتھ ڈالیں گے, کریک ڈاؤن کریں گے ذخیرہ اندوزوں پہ, یہ مہنگائی پہ, تو دوبارہ بھی ان کو پھر لوگ ان کو موقع دیں گے. اگر یہ کچھ کریں گے نا تو ایسے ہی چلے گا کام, تو پھر دوبارہ تو مشکل ہی ہے. پھر تو کوئی بھی ہے تو ایک دفعہ تو وہ پبلک دے دیتی ہے, دوبارہ تو اس نے اپنی سروس دے کے آنا ہے. تو یہ اگر یہ ایسی سروس دیں گے تو دوبارہ آ جائیں گے. نہیں تو اچھا رانا صاحب, آپ جو ابھی متوقع ہمارا بلدیاتی الیکشن ہے ان کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں؟ بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں, انشاءاللہ بلدیاتی الیکشن لڑیں گے اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالی. کیونکہ ہم نے پہلے بھی 2-3 الیکشن لڑے ہیں. میں نے پہلے یونی کونسل کا کلاس والا یو سی تھی, اس میں کونسل کا الیکشن لڑا تھا, وہ بھی جیتا تھا. اس سے پہلے بھی کونسل کا الیکشن لڑا تھا, وہ بھی الحمدللہ جیتے. اس دفعہ یو سی چیئرمین کا الیکشن تھا اور بلدیات کا الیکشن بڑا مشکل تھا, اور بڑے مشکل اس میں ہم نے لڑا ہے کہ بہت سے لوگ تو ہمیں ہرانے کی کوشش میں تھے, لیکن خدا کا فضل ہے, بزرگوں کی دعائیں تھیں, اللہ کا شکر ہے. تو ہم یہ الیکشن بھی 1150 کی لیڈ سے ہم نے الحمدللہ, میں نے اپنی یونی کونسل کا الیکشن بھی نہیں کیا تھا. تو بلدیاتی الیکشن آ رہا ہے, تھوڑا بہت تجربہ تو ہو گیا. انشاءاللہ بلدیاتی الیکشن تو ہر صورت لڑیں گے خدا کے فضل کر دے. اچھا رانا صاحب, یہ بتائیں کہ جو آپ نے پچھلے کام کی ان میں آپ نے کچھ سڑکیں بنوائیں, گلیاں نالیاں بنوائیں, اس کے علاوہ کوئی اور مزید کوئی آپ نے ترقیاتی کام کیے ہیں وہ بھی ذرا کائنڈلی بتا دیجیے. بس یو سی کے حساب سے یہ جو بنیادی ضرورت تھی یہی کیے ہیں, اور ان کو وہ سب کو جتنا فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں. ہاں, میں نے الحمدللہ پوری اپنی یو سی میں ڈوڈا یو سی کے بیچ میں جو سب سے بڑا فلٹریشن پلانٹ جو بنیادی ضرورت تھی وہ 20-25 لاکھ کا بہت بڑا پلانٹ تھا, وہ ہم نے لگوایا. اور میری یو سی میں تقریباً 18 سے 20 گاؤں میں صاف پانی کا جو میں نے الحمدللہ بندوبست کیا ہے. ان کو بڑا بور کروا کے, ان کو ایک پورے اس میں سسٹم میں لا کے, ان کو وہ جو نیچے والا بور اور بڑا بور کروا کے ان کو پانی کی سہولت دی. تقریباً میکسیمم 1820 گاؤں ہوں گے جو ہم نے وہ صاف پانی کے لیے اپنی کوشش کر کے, اپنی ضرورت کے, اپنے جو محنت کر کے, اسٹرگل کر کے, وہ میں نے خود اللہ کے فضل و کرم سے 18 سے 20 گاؤں میں صاف پانی کا جو بنیادی ضرورت, جس سے مختلف بیماریوں کو لوگ شکار ہو جاتے تھے, اور ہمارا پانی بڑا خراب تھا, تو وہ ہم نے سارے تھتے باوے میں لگوایا, تھتا سرکاری میں لگوایا, اور ہم نے یہ کوڈلی میں لگوایا, جادہ میں لگوایا. جادہ کی بہت بری صورتحال تھی پانی کی. بروکی میں لگوایا, ماچھی آل گاؤں اس میں لگوایا. مطلب ایسے کوئی 18-20 گاؤں میں ہم نے جو صاف پانی کا بندوبست کیا ہے. یعنی آپ نے واٹر فلٹریشن پلانٹ جو ہیں وہ 18 سے 20 لگوائے ہیں. واٹر فلٹریشن پلانٹ ایک لگایا بڑا جو ڈوڈے کے اندر ہے, وہ ابھی بھی چل رہا ہے. جو دوسرے لگوائے ہیں وہ ہم نے تقریباً اپنے اس سے اپنی مدد آپ کے تحت ہی 500 فٹ کا بڑا بور کروا کے, اور بڑا ان کو ایک ٹینکی شینکی بنا کے, ان کو ایک میٹر اور لگوا کے, میتے میں لگوایا, بلو توڑے میں لگوایا, چکے ساک میں لگوایا. رانا صاحب, آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنی مدد آپ کے تحت, کہ اس میں آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے ریلیف نہیں تھا؟ گورنمنٹ کی طرف ہمیں کوئی ریلیف نہیں تھا. وہ ہم نے یہ اپنی کوشش, اس پہ کوئی 2-2.25 لاکھ روپیہ خرچہ آتا تھا, وہ ہم نے الحمدللہ اللہ کی رضا کے لیے کیا. ہم نے عیدل پور میں کافی 18-20 گاؤں میں میرا بھی یاد آ رہا ہے کہ ہم نے یہ پانی جو صاف پانی لوگوں کو دیا. سب سے بڑا پروجیکٹ ہم نے لگوایا
وہ گورنمنٹ سے لگوایا تھا, ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے, وہ ہم نے ڈوڈا میں لگوایا. وہ فلٹریشن پلانٹ تھا 18-20 لاکھ, وہ چل رہا ہے, اللہ کا شکر ہے, لوگ پانی بھر رہے ہیں اور چل رہا ہے الحمدللہ. جی ناظرین, ہمارے مہمان تھے ہمارے آج دوست رانا فیاض صاحب, جو کہ یونین کونسل ڈھوڈا کے سابق چیئرمین ہیں, اور آپ نے ان کی بات گفتگو سنی ہے کہ وہ انشاءاللہ نیکسٹ جو بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں اس میں بھی پارٹیسپیٹ کرنے والے ہیں. اور اللہ کے فضل و کرم سے یہاں پہ جو ہم نے وزٹ کیا یونین کونسل کا, تو اس میں لوگ جو ہیں نا ان کو کافی زیادہ اپریسیشن دے رہے ہیں. اگلے پروگرام کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے اپنے میزبان لیک احمد بٹ کو. فی امان اللہ.